ناظرین میں ہوں ذاکر خان, آپ دیکھ رہے ہیں دا لا شو. بریک سے پہلے ہمارے ساتھ ایک خاتون تھی کالر, میں امید کرتا ہوں ہمارے ساتھ ہوں گی. ہلو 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 جی, آپ سے میری بریک سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی نا. جی جی بات کر رہی ہوں. جی اچھا سمجھ گیا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی اپیل جو ہے نا وہ کب ڈسمس ہوئی تھی؟ 2014 میں ہوئی تھی, جولائی میں. اور پھر آپ کے وکیل جوڈیشل ریویو کے لیے گئے تھے؟ نہیں, پھر ہم لوگوں نے اپیل کی, ایم پی کے تھرو گئے, ڈفرنٹ طریقے سے. اپیل تو ریفیوز ہو گئی تھی نا. جب آپ کی اپیل ریفیوز ہو گئی جو فائنل, اس کے بعد کیا کیا آپ نے؟ دوبارہ جی نہیں, پروٹوکول لیٹر ان کو لکھا ہے, انہوں نے دوبارہ ہمیں ریفیوز کر دیا. اچھا, جو مجھے اندازہ لگ رہا ہے وہی لگ رہا ہے کہ جوڈیشل ریویو پہ جو ہے جنرلی اسپیکنگ آپ کی جو وہ کنٹینیوٹی جسے ہم کہتے ہیں اس میں بریک آ جاتی ہے. جو مجھے اندازہ لگ رہا ہے وہ یہی ہو رہا ہے کہ شاید آپ اس کو اپنے 10 ایئرس میں شامل نہ کر سکیں, لیکن یہ میں نے اسی لیے آپ سے بار بار پوچھ رہا تھا کہ اپیل اور اس میں کیا آپ نے بات کو کیا کیا. لیکن جب تک میں پوری طرح پیپر دیکھوں نہیں تو میرے لیے کچھ کہنا مشکل ہے. لیکن کورٹ کے ڈیسیژن سے پہلے ہی انہوں نے ہمیں لکھا کہ بھئی آپ اپنا کورٹ میں اپنا, جب آپ جوڈیشل ریویو پہ جاتے ہیں تو کافی مرتبہ اس طرح ہوتا ہے کہ ہوم آفس آپ کو آفر کرتا ہے, اگر وہ سمجھے کہ آپ کے کیس میں جو ہے وہ جان ہے تو آپ کو آفر کرتے ہیں کہ جی آپ اپنا کیس وڈرا کر لیں, ہم آپ کا کیس جو ہے وہ ریکنسیڈر کریں گے. تو یہ کوئی انیوژل بات نہیں ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ پرانا جو آپ کا ٹائم ہے وہ سارا جو ہے وہ ویزا کنٹینیو ہو رہا ہے آپ کا پرانا. تو اس لیے وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ, اس کو ہم کہتے ہیں سیکشن 3C لیو, یعنی کہ جو پرانا آپ کا ویزا ہے وہ آپ کا کنٹینیو ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, اس میں اپیلز کا دیکھنا پڑتا ہے. اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ نے اگر اپیل ختم ہو گئی, آپ نے کوئی نئی اپلیکیشن کی ہے یا وہی اپیل کو چلا کے آپ کو ویزا ملا ہے, تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں میرے لیے کچھ بالکل صحیح طریقے سے کہنا آپ کے سوالوں کے بیسس پہ مشکل ہے, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ شاید آپ کی کنٹینیوٹی بریک ہو گئی ہو. میں آپ کو یہ بولوں گا کہ اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ کسی وکیل کے پاس جا کے وہ دکھائیں ان کو سارا کچھ, اور اگر مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں, تو میں پھر آپ کو بہتر طریقے سے بتا سکوں گا انشاءاللہ. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. ہلو. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون سا بول رہے ہیں اور کیا سوال ہے آپ کا؟ میں عادل بات کر رہا ہوں لندن سے. جی عادل صاحب, میرے 10 سال ہو رہا ہے اگلے سال 2016 مئی میں, اور میرے سپٹمبر 2016 میں ایچ ایس ایم پی کے اوپر 5 سال ہو رہے ہیں. اگر میں ایچ ایس ایم پی کے اوپر جاتا ہوں تو مجھے ٹیکس کے حوالے سے کافی چیزیں دکھانی پڑیں گی نا. مجھے یہی سوال پوچھنا ہے کہ انڈیفینٹ اگر میں جاتا ہوں تو یہ کیا ہے ضروری, مجھے دکھانا پڑے گا ٹیکس میرا سارا کلیئر ہونا چاہیے؟ دیکھیں, دکھانا تو آپ کو نہیں پڑے گا, لیکن ہوم آفس اگر آپ نے پہلے پوائنٹس کلیم کیے ہوئے نا اپنے ایچ ایس ایم پی پہ پچھلے, اگر آپ جو ہے ایکسٹینشن کے وقت پوائنٹس کلیم کیے ہوئے ہیں اور اس پہ پھر آپ نے اس طرح ٹیکس نہیں دیا ہوا فار ایگزامپل, تو ہوم آفس آپ کا وہ چیک کر سکتا ہے ریکارڈ اور آپ سے مانگ سکتا ہے کہ جی آپ نے جو ایکسٹینشن لی تھی اس, وہ آپ نے اس بیسس پہ کی تھی اور آپ نے اتنے پوائنٹس کلیم کیے تھے اور اس میں آپ نے اتنا ٹیکس بنتا تھا, تو آپ نے دیا کہ نہیں دیا, تو وہ اس میں اگر چاہیں تو وہ چیک کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون سا بول رہے ہیں اور کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں نام نہیں بتانا, میرا سوال ہے کہ میرے 2 بچے پاکستان پیدا ہوئے تھے, وہاں سے برٹش پاسپورٹ ایشو کرا کے یہاں لایا تھا. اچھا, رکھ لیے, ان کا برتھ سرٹیفکیٹ بھیجیں. برتھ سرٹیفکیٹ جو کہتے ہیں وہ فیک ہے, صحیح نہیں ہے. اچھا, تو میں برٹش نیشنل ہوں, تو برتھ سرٹیفکیٹ اگر فیک ہیں تو جہاں پہ آپ کے برتھ سرٹیفکیٹ بنائے تھے آپ نے جو بھی اگر پاکستان میں ان کے برتھ سرٹیفکیٹ بنے تھے نادرا وغیرہ سے, وہاں سے آپ کوئی لیٹر یا کوئی بھی وہ پروف دیں, اگر تو جنون ہے سارا کوئی تو وہ ان کو پروف دیں یہاں پہ ہوم آفس کو یا پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ کو کہ جی میں نے وہاں سے, آپ نے مجھے کہا تھا کہ یہ فیک ہیں تو میں نے وہاں سے پتہ کروایا, یہ ان کا لیٹر بھی ہے. اور اگر پھر بھی وہ نہیں مانتے اور آپ سمجھتے ہیں کہ جی سب کچھ جنون ہے
تو پھر آپ ان کو کوٹ لے کے جا سکتے ہیں. جی بہت شکریہ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. جی ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون سا بول رہے ہیں؟ میرا نام علی ہے بھجن. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, میرے پاس 5 سال کا ویزا ہے, فیملی ممبر آف ای نیشنل. جی جی. جو نیکسٹ ایئر 2 مہینے بعد میرا ڈیو ہے انڈیفینٹ. اب میرا ریلیشن شپ جو بریک ہوا ہے میری پارٹنر سے, تو میں اس کے ساتھ بھی نہیں رہتا, اور میری شادی نہیں ہوئی ہے. میں نے 2 سال کی بیس پہ ڈالا تھا اپنی پارٹنر کے ساتھ نا کیس. تو سب اپیل کرتے ہیں کوئی پرابلم نہیں, تو تجھے انڈیفینٹ ڈیٹ مل جائے گا, پاسپورٹ کی لڑکی کی ضرورت بھی نہیں ہے. سم کہتے ہیں مشکل ہے, سم کہتے ہیں کوئی صحیح کوئی گائیڈ نہیں کر رہا, پیسے سب لے رہے ہیں مجھ سے. تو آپ مجھے صحیح. ہیلو. A1 سے میرا ٹیکس جا رہا ہے. A1 سے. اور آپ کی جو پارٹنر تھی وہ جو ہے ان کا, وہ یہاں پہ کام کر رہی ہیں تھرو آؤٹ یا کیا ہے؟ نہیں اب نہیں کر رہی. 4 سال کے میرے پاس پروف ہے اس کے, جو میری پارٹنر ہے, 4 سال کے ٹیکس دیا ہے اس کا. اور آپ لوگ, آپ لوگوں کو علیحدہ کتنا عرصہ ہوا ہے؟ ابھی اٹریس یہ 3 مہینے ہوئے. کیونکہ جنرلی اسپیکنگ نا, جب آپ انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں, دیکھیں ایک تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ آپ کو سپورٹ کریں, یعنی کہ ابھی وہ آپ کے ساتھ رہ رہی ہیں اور آپ جو ہے فیملی ممبر ہیں ان کے. اور ایک پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی فیملی ممبر نہیں ہے یا آپ الگ ہو گئے ہیں, تو پھر آپ کو یہ پروف کرنا ہوتا ہے کہ آپ کم از کم جو ہے وہ آپ کو مطلب رہتے ہوئے ایز پارٹنر جو ہے وہ 3 سال سے زیادہ کا ٹائم جو ہے وہ ہو گیا, جو کہ آپ کے کیس میں ہو چکا ہوا ہے. اور دوسرا یہ کہ آپ لوگ کم از کم 1 سال جو ہے اس میں اکٹھے رہے ہیں, مطلب اور جب آپ علیحدہ ہوئے ہیں یا آپ کی کسی کی ڈیوورس وغیرہ ہوئی ہے, تو اس وقت آپ کی جو پارٹنر یا وائف ہے وہ ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہی تھی, یعنی کہ کام کر رہی تھی. تو اس حوالے سے ہی پھر کیس آپ کا جو ہے وہ بنے گا اگر یہ ساری چیزیں پوری ہوتی ہیں. تو میرا مشورہ ویسے یہی ہے کہ یہ ڈیٹیل میں بات کرنے والی چیز ہے, آپ چاہیں تو مجھ سے بھی آ کے مل سکتے ہیں یا کسی بھی وکیل کے پاس جا کے آپ ان سے ڈیٹیل میں ڈسکس کریں, اور تاکہ وہ سارا ایویڈنس دیکھنے کے بعد ہی اس پہ فیصلہ ہو سکتا ہے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. ہلو. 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 وعلیکم السلام. کون سا بول رہے ہیں؟ جی زاہد صاحب بولیے, کیا سوال ہے آپ کا؟ 5 سال پہلے جی اسائلم کا کیس ڈالا تھا, اپریل میں 5 سال ہو جانے ہیں, تو 5 مہینے بعد انہوں نے ریفیوز کر دیا. جب اپیل کا رائٹ دیا تھا, اپیل کی, تو 2 دن پہلے انہوں نے لیٹر بھیج دیا اپیل کو کہ ہم آپ کا کیس ریویو میں لے رہے ہیں, آپ کورٹ میں نہ جائیں. اس کے بعد 3 سال انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. 3 سال کے بعد پھر ہم اپر ٹریبیونل میں چلے گئے. اپر ٹریبیونل میں جب چلے گئے تو جہاں تک مجھے اندازہ ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل ریویو کی اپلیکیشن تھی اپر ٹریبیونل میں, ایسا ہی ہے؟ تو وہ اپلیکیشن آپ نے کی اور پھر ہوم آفس نے آفر کیا کہ جی آپ اپنا کیس وڈرا کر لیں, ہم آپ کا کیس دوبارہ سے ریکنسیڈر کرتے ہیں, ریویو کرتے ہیں. تو جب یہ کنسنٹ آرڈر جو ہے وہ سائن ہوا ہوگا آپ کی طرف سے بھی اور ہوم آفس کی طرف سے بھی, تو جب یہ ہوا آفر جو آپ کو ہوم آفس نے کی, تو اس میں انہوں نے کوئی ٹائم دیا تھا کہ ہم 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے کے اندر آپ بھی کیس کا فیصلہ کریں گے, یا کوئی بھی ٹائم نہیں تھا؟ نہیں سر, اس طرح نہیں. اپر ٹریبیونل
ہے. دیکھیں آپ کا ریفیوز کب کیا؟ اچھا پانچ مہینے بعد, ٹھیک ہے نا؟ اچھا یعنی کہ تقریباً ساڑھے چار سال پہلے, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. پھر اور صاحب آپ کو اپیل کا رائٹ دیا, ٹھیک ہے, آپ نے اپیل کی, پھر کیا ہوا؟ اچھا اچھا